जिसके आने से रोशन दुनिया हो गई, जिसके आने से रोशन दुनिया हो गई, उस नबी की विलादत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللہ تبارک و تعالی تاسو ته لوی اجر درکړي، تاسو ډېر وخت نه جماعت چې ناست یو انتظار کو. زه بڑے شیر نام فوقم یو بجے وطنے ما خیال ہو چیز بچے بجے پورے بے سوچا پورا سیزن خدجن کران روڈ بلاک ہو تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ تمل ناڈو یا جن سے لارے چھ ٹریفک دور ڈیر میں اتفاق سے مجھے نہیں کر رہا سی کیوں نل تو میں ٹائر پنچر سے لیا قدرتی وقت پر باندھے تیرے دیں وہ وقت کی سطح سے کونا ہے سو دیر پر یقین سرا کہ رسول اللہ میں فل چھے ناستے ہیں سبحان اللہ یقیناً دغه چې چور وخت چې چور سات تاسو دلته تیر کړو او چې کوم وخت تاسو دلته نور به تیرو دا الله اور الله حبیب ذکر آرمیدو پارا او ذکر کوو پارا نو یقین وساتو دې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث پاک گواہ دا چې هر هر لمحہ رسول اللہ پا ہر ذلی ذکر باندے جو ذلی پا نام را گلائی نارے ہوئی سالت پر لگو لائی یا رسول اللہ مویدی نبی پاک چلا نام با عرب دلائی آخر سلام بئی نو خدا حبیب ارشاد گرامی دا حدیث مبارک دا چھ پا کم جی چھے خدا یو نیک بندہ ذکر ہو سی چھے کم محفل چھے کم جی چھے اے اللہ یو عام نیک بندہ ذکر اسی خدا پاک پا اب ذکر باندے اقبل رحمت اللہ اندہ ذکر صالحین تنزل الرحمت صالحین نیک و خلق نیک و خلق ذکر باندے اللہ تبارک و تعالی مختلف مقامات دی اللہ اگو
بندگانوں چی کمو باندے اللہ پاک انعام کرے دا اور قرآن چی اللہ پاک کا ذکر کرے دا اولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین دا ترتیب خدا پاک پل کلام چی پل نازل کرے دا چی ٹولنا اچھت مقام اے انبیاء دیا اغن اللہ نے مقام صدیقین دیا اغن اللہ نے مقام شہداء اور دیا اغن اللہ نے مقام صالحین نو اللہ پاک رحمت پر صالحین پر ذکر باندے بریر نو تا سو اندازہ لگو لیسو چکر صالح پر ذکر باندے خدا رحمتونا بریر نو اگو رحمتوں بچوں آلی چی جمل صالح نا اچھت مقام نرنوان شہید ذکر کی اس اخبار سو چکو چی بیابا رحمتو چاہا دی چی کسالے پر ذکر باندے نامہ قتلو باندے اللہ یو نیک بندہ نامہ قتلو باندے تا تو نامہ قتل ہے پیر پٹھا نامہ قتل ہے پیر پٹھا خدای پاک رحمتو نا مرے دلی اندہ ذکر صالحین صرف صالح نیک کس نیک بندہ نام اخستلو باندے ذکر کولو باندے یا دولو باندے خدا پاک رحمتنا وریجی نو جی پکوم جی باندے صالح مقام ختمیر صالح مقام انتہا چی چیر دئی پا اگ جیاں کہ شہید مقام شروع کی اور شہید مقام چی پکوم جی باندے ختمیر جی پا اگ جی باندے اس صدیق مقام شروع کی لوگ صالح مقام باندے نام باندے ذکر باندے خدا پاک رحمتنا بریشی نو صالح نا بلند مقام نرولوال شہید ذکر چی دب خدا رحمتنا چاہا دی اور بیا شہید پا ذکر باندے شہادا پا ذکر باندے چکم اللہ رحمتنا بریشی آپ لا اندازہ نہ سکول ہے سو چکا چیتا صدیق اکبر نام آخلے یا صدیقین چے چا نام واقلے نو بیا خدا پاک رحمت دو چا آلے اور بیا نگر سے چے پکون جی مانے صدیق مقام ختمیر مقام صدیقیت انتہا توڑنا اچھتا درجہ جکما درجہ سیدنا صدیق اکبر دا جکما درجہ سیدنا فاروق اعظم دا جکما درجہ حضرت سیدنا عثمان ذوالنورین دا جکما درجہ حضرت کرار حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ کریم دا جکما درجہ حسنین کریمین دا اگر درجے اندازہ اور تصور اور گمان نہ سکو لے جے اگو نہ گنا پاک او مناسب بعد رائے سی ابو رضوان چے او ذکر رائے تھی نظر سو چکو چے بابا خدا اب یا چیتا صدیقین مقام ختمی چیتا صدیقین مقام ختمی ما ویل دا پریر دا زویل ایسا چیتا حضرت عثمان بن نورین مقام ختمی چی بکم جیوانے فاروق اعظم مقام ختمی چی بکم جیوانے حیدر اقتدار مقام ختمی چی بکم جیوانے حضرت صدیق اکبر مقام انتہائی تک پا اگر جی باندے بیا یو عام نبی مقام ابتدا بیا دا مولا یاد ساتو جے عام نبی ذکر موکل ہے خدا رحمتو اندازہ ہو تصور نسو کول ہے لش سوچ کو لش فکر کو غور کو جے چیزا انبیاء ذکر باندے خدا رحمتو بچہ آلی یا اللہ میو خبر خو بے انتہا رحمتنا بدی خدا پاک تارا تفوت کون ایسی جب اگر اندازہ ہونا گوا چکا نبی کو مقام باندے نام باندے ذکر باندے ما رحمتو اندازہ نہ سے کون ہے جب سو چکا کہ جب ما رسولانو ذکر کے لی بیا با اگر رحمتو اندازہ سو چکو اللہ پا
زمانے کو فضیلت والا. بعض سمے کو بعض زمانے فضیلت ورک فضلنا ما ورک فضیلت خدای پاک خپل شان دا چچا دا کوم مقام ورک ور واری یا مار. سبحان اللہ. وتعز من تشاء وتذل من تشاء مالک الملک اگر ذات دا خدای پاک خپل شان دا دا خدای پاک خپل کرم دا دا خپل مرضی او خواہش دا دا خپل مرضی باندې خپل مقامات ویشي مقام دیر روئے دا ہو
لائتا مار رسول مقام تو گورا اے موسیٰ سردار امام الانبیاء سردار رسول حضور محمد رسول اللہ مقام تو گورا حضرت موسیٰ علیہ السلام نام تا جو رجے توریت تلاوت کئی چیو مقام راہ رہے توریت سے چیو قوم بدا سی جب سو چکو مات گوار من سو وجو قوم بدا سی چی آبا نیکی ارادوں کی سچارے ارادوں کی اور چی دین ارادہ کئی دتا بھائیوں نے کی سواب رسی ارادوں کی دتا سواب رسید ہے اور قدر اگر چار بھلک لے خیر ندی کرے وہ دتا بھائی ارادے بندے اگر چار سواب اور عجب رسید ہے اور کہا چار مکر لے بیا بھائیوں عجر نہیں بلکہ لس گنا زیاد دتا بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نام دے روئے امتا دے روئے شام امتا یا اللہ نا مقام مجھے ما امتا رکھی بلے دائتا امت برخا ندا دائتا امت برخا ندا مقتا چے لار ہے مقتا تیس لے چے او قتل دل شانے نکل آو چے اگر کا گناہ ارادہ ہوں کی پر ارادے بانے مطلب نام اعمال چھے گناہ پر نسی نکل ہے تر آگا وقت پورے چھے گناہ ایک کہہ نہیں او کا گناہ وہ کی بیا بدر تا صرف یو گناہ دبا نام اعمال چھے لکل ہے سی او کا دب کو ششا مکڑ ہے ہو پا آگ گناہ پر نزائے قادر رس لے بیا ہم دبا بدا گناہ نو رسی موسیٰ علیہ السلام عرض مکڑ ہے یا اللہ تا مقام خود ماں امت ترا کرے میں بلا دا تا مقام تا امت برخا ندا سوال اوک چھے یا اللہ ماں دا اشوا آبا کم یو خوش قسمت امتی چھے دا شان اور دا مقام ہی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ کا تو فرمائے چھے دا بے ماں محبوب اور ماں حبیب رسول اللہ محمد رسول اللہ حدیث پاک چڑا جی چھے حضرت آدم با خدا پاکتا یو بل سوار رکی چھے یا اللہ چھے تا بما بانے دیر لوئے کرم دا چھے صد رسولانو چھے یو علا مقام ماتا دیا کرے دا خدا مقام نا جا ما خائز دادا چھے صد محمد رسول اللہ مدی بیتا کرے چھے صد رسول محمد رسول اللہ امتی پیدا کرے ہوئے انہوں نے سو چکا چھے محمد رسول اللہ شان دادا چھے حضرت موسیٰ علیہ السلام مدے شان دادا والے رسول آم دے شکائل کی چھے رسول اللہ امتی تو اگا مقام اور اگا شان مالک نبی پاک ذکر کے دو وال محفل باندے اور خدا چھوڑا رحمت دنا چھوڑا رحمت دنا اچھا بیاری میں بلش ہے تاسو امر تو رائے سے درود شریف بائی کسرا تھا ربی نوال شریف جی جی چھوڑا کسرا تھا درود شریف بیل ہے سو دو رہا ہے اور خاص کر جمعے پر بچے جمعے پر بچے رسول اللہ بانے درود شریف دیر زیاد کسرت کو بتا دی اور درود شریف ویرو فائدہ چدا نہ صرف قدر بانے دیر زیاد وقت نہ کرتا سو دیر وقت نہ آتے اختصار کرا صرف درود پاک فائدے بتاتا سوں چھے درود پاک چھے فائدے رسول اللہ فرمائی چھے کا رزق تے تنگی اور اسباب تسرہ نہیں اغریبی امال تنگی نچوں کا یا رسول اللہ
Te sau ca ciucă. Tărtă mă din Fașova. Și cum mă din Fașova? Și cu dai bani ați tine în rechi. Mă dă cu dai bani ați tine de rechi. Mă dă cu dai bani ați tine de Ia sa, ce mă dă cu următ, au dat de care mă la cărmăsi. Nu mă râs, cu dai bani hălați tine. Nu o zurul tău fărmen, ce dor, e ce șeamă că vă dăm de bani că frăt că. Ce dor nu de bani că frăt că vei, خدای ما دے رزق زیاد کی اور صرف رزق نہ زیاد کی کہ کور چھے دے بیماری اب بیماری دیکھ سو تنکر ہے اے سخت تنکر ہے کور چھے تو بیماران دی نہ سبا بیماری کا نے دے رزیاد اس لے دے رزیاد اس لے وہ ننن چون مستوہ تعالی جل مستوہ تعالی مشکل ما اوتا مشکل کشا اور حاجت روا نبی مرا مسائل para alta fesle ki sana to kal mushe ek bimari ni tarbande o bimari de sam kare no yaar sunna ga chok vela vech ba kawa de mushe wa ich ma kawa de mushe ni paya e ya allah dawa ga ne ne kabli khuda ka sawal ko usman ne kabli di dua ne kabli di یار اللہ دے پر تو شو چ چوک ویلے اور تو فرمائے اعلان یوک چ دوان اول در رجوع آیا اور دوان بعد در رجوع آیا بیادا کے دین سے چ خدا پاک کے سوال تے کی نہ وہ دنیا کسے دی نہ وہ ڈولے اے دنیا کسے دی دنیا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمان نقل متا دنیا قدیم یا رسول اللہ فرمائے حق دوشو کہ دنیا اور دنیا چون دولت اور متا دا دیر قلیل دا دیر کم دا بیچ حیثیت دستا ان متا دنیا قلیل او فرمائے کہ متا ہے دنیا اے دنیا چون دولت دنیا مال اسباب دا ہر شے قلیل دا او بیا دنیا حیثیت وستا خویا خدا جدا دنیا ختم سی نو اپن جان دا ترو نہ مخچے یو دے سخت وقت پر آئے دے سخت وقت پر آئے او اثر وقت بکنی اب ایک قیامت ہوئے تو کسی ماں کو زندگی کیا رکھا تو وہ مار پسے لگیا ہوں کہ قلیل و حیثیت نو تو وہ دولت پسے لگیا ہوں تو وہ پل عزت پسے لگیا ہوں تو وہ شفتہ کرتے ہوں کاروبار کرتے ہوں وہ کا خیال ملو پان ملو ادا میں سوچ لو کڑا ہے کہ حرام بٹن کا حلال دا میں خیال لو جدا جس کی کمہ تراجی ہے خورا لگیا ہے دا کمہ حلال دا کا حرام دا ماں کو تفریق نو کڑا ہے چچ شہر اصل ماں کا مکول چچ شہر اصل ماں اصل ماں گٹے کا سوچ وہ دے تو میں نو سوچ چچ کو چلے کو لگ جائے اور وج اشفا ماں بننے کی بل دھیان لو جگہ جگہ کو مختلف ہو اگر کی سوچ میں لگ جاؤں ہند نہ میں ماں اصل پندے سے پر ڈوب ہو ماں خدا خیال نہ کرے جدا جائز دا او کا ناجائز دا ماں کو خون نہ اصل خون نہ اصل ہے ادا زندگی رو بندے دا سے تیر اصلا دا سے تیر اصلا دے وہ کوئی نسل یا اللہ دا زندگی دا سے بندے لارا چکا کوئی نسل چی جرم نہ لارا نو زندگی لارا ختم اصلا اور خدا سے چلا رہا خدا پاک کوئی تھا آئیو شہر چی جس میں بگری خدا پاک ماتا مفتر چیش ہمیں یامت مکالا ذرت خیر جرا کا مکال برابر مثقال برابر کما سچار کرے اگر سچار مات مت چیز جدا دینے کی گانے دی ومن یامل مثقال ذرات شر یرا او چھ کما کما بد چار پہ کرے وا آب ما تا بخت پرتے آب ما تا پرے پا گوشے نو دن اب سب وقت چی چھ ما ادم نمبر دی چھ تو بلا تم نکے بلا کرے تا اولاد یوں نن خدا کا سوال ہوگا جب صاحب کتاب کی مسیح وہ ڈیر مصیبت کی ڈیر عذاب کی نسبت آ
آدم علیہ السلام ہوئی جیسا کو نسل کو لے جو ہے بچ جاتا لڑا جو روایت چی راجی چی آبو فرمائی چی نوح علیہ السلام دلار سو خالق پر نوح علیہ السلام دلار سی نوح علیہ السلام ہوئی چی سچ نسل کو لے لار سو ابراہیم تا آخلیل اللہ تا آزا ورسو آبتا سفارش ہوگی خالق بازت ابراہیم خلیل اللہ دلار سی آب اور تو فرمائی چی لار سو موسیٰ کریم اللہ دلار سو آبتا سفارش ہوگی مخلوق خدا پر تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دے ملار سی موسیٰ علیہ السلام اور تو ہوئی چی لار سو حضرت عیسیٰ روح اللہ دلار سو آب سفارش ہوگی زرس قول ہے حضرت عیسیٰ دا تول مخلوق راڑ سی نو تول مخلوق چی آلتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو ورجی عیسیٰ علیہ السلام دو ورجی چی سکو چی سکو ولی کو ما تر را جو زیو جائے ما تر پت دا یو کس ما تر پت دا چی آگا با تاس مشکل حل کولو پارا موجودی نو دا تول دنیا با عیسیٰ علیہ السلام دو ورجی یہ چی رسول اللہ با بارگاہ چی ہے نعرہ تکبیر
رسول پاک وایا قیامت پر جب حسن پاک رسول اللہ قرب ست رسول اور جہاں رسول اللہ قرب میں نہ اسی آزار ہے قیامت پر جب کامیاب ہوئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبرا شفاعت کبرا دیر دو شفاعت شفاعت کبرا دیر دو شفاعت اب عام ہی کرنا پلو غلامان پر بھائی خاص بھی پلو غلامان پر بھائی خاص بھی اور آج جا مدے خاص کرنی اگر بچوں کی تو حدیث بخاری و مسلم حضرت دیتے رہوں جدا سنے جائے جو تاکر حضرت سرکار والم صلی اللہ علیہ وسلم و بارگاہ جائے یہ صحابی رہا ہے ہر جب لے سے یا رسول اللہ کیا ہم پکا لے نبی پاک تو ہم نے چھتے ہیں ہمیں کردے سے کیا مطلب دیر کی مطلب ہے چھتے ہیں ہمیں کردے کیا مطلب پر ہر جو کہ یا رسول اللہ کی چھتے ہیں ہمیں کردے اُزر تدے حدیث آم مدر کردے ہیں کردے ہیں دیر کردے ہیں کنن تک حدیث یو فقہ تر زبیان ہو اور تاس کا باندازہ ہو لگی ہی جدا مقصد چھو ملے تیاری میں نہ کرے بطلہ پہ داؤں کہ قیامت پر جب مزے امتحان کے فیل سے تو کہتے تیاری میں نہ کرے نبی یہ بات تے اوپر میں جب تیاری کو میں نہ کرے یا رسول اللہ کوئی وقت صدا جب تاثرہ اور تاثدہ سر اڈے رہ جاتا تاثرہ اور تاثدہ سر اڈے رہ مینہ چاہوں تو نبی یہ بات جواب جو اٹھو ورکن ہے جواب اٹھو اوپر میں جب مینہ کا ویکنہ بیا ہم مکھوا کیا مفرج با از زلے سے چاہتا زمینہ اب اس لڑکت ایک غور کو لڑکت کی بات غور تبا آپ کرے دائم تو میں رہتا ہے جتبا جنتی ہے دائم تو میں رہتا ہے جتبینہ کوے تبا جنتی ہے دائم تو میں رہتا ہے جتبینہ کوے تبا کامیاب ہے خود چکون ڈھکے اکڑنا ہے مقصد دگاؤں وہ آپ تک کیچے راز چو حضرت انس بن مالک راوی دے گیا دی آپ فرمائی کہ ماں اسلام راز تولونا بعد مسلمانان دور خوشحال کرنے بھی قدمی کے پتہ ہونا دائے حدیث بات ہے تو حضور پاک کے مان بات ہے لکھا چھے جو مطلب دا پتہ ہو چھے جو رسول اللہ تنی دوست ہے ابو کشنا جو رسول اللہ تنی دوست ہے ابو کشنا نو لے با کٹلو طریقہ چدا چی کسرت سنو دے اللہ اللہ دے پاک جلسے دا ملا شریف جلسنا دا ٹول پروگرام دا چیز پر رکھو دا دے پر رکھو صرف اور صرف دے پر رکھو چی اللہ تعالیٰ کو تعالیٰ ماہد سرحب المین اظہار کو اور دے پر رکھو چی زیادہ زیادہ رسول اللہ تعالیٰ اگر تعلق قائم کو مین اور عقیدت اور تعظیم کا احترام کا دو مجھے اس طرح روڑ ہو دینے کرو بلکہ مجھے اخبر آقا اور مولا کرو مجھے اخبر آقا اور مولا کرو مجھے ملجا اور مولا کرو مجھے دانس ہوئے لے دان دانس ہوئے لے کیا مجھے ہو دیتا ذکر جے خدا پاک جے گم بھکا اکتا بڑھے دا بلچا صبر چی نچ گیا سکتا ہے مجھے تمہیں پاک مدئی رسول اللہ پہ بارگاہ چھے عقیدت نظرانہ پہ شو رسول اللہ پہ بارگاہ چھے محبت اظہار کرو رسول اللہ پہ بارگاہ چھے اپن شفاعت پر سوال کرو دا ٹول عبادت اعلیٰ ترین درجے دی